فمن اظلم ممن افترى على الله كذبا وكذب بآياته. پھر وہ سب سے بڑھ کر ظالم اور کون ہوگا جو اللہ کی طرف کوئی غلط بات منسوب کرے, افتراء کرے اللہ کی طرف, اور یا اللہ کی آیات کو جھٹلائے. یہ دونوں ہم وزن ہیں. اولئک ینالہم نصیبہم من الکتاب, ان کو جو بھی دنیا میں رزق وغیرہ کا معاملہ ہے وہ تو ان کو مل جائے گا. یہاں دنیا میں تو ہم نے یہ سورہ بنی اسرائیل میں مضمون آئے گا. اب کوئی شخص کفر کرے اللہ فوراً اس کی روزی روک لے اور ایک دن کے اندر وہ جو بھوک سے مر جائے, ایسا نہیں ہے. جو ہم نے یہاں پہ ان کے لیے لکھا ہوا ہے جو رزق ہے اس دنیا کے اندر, وہ تو انہیں ملتا رہے گا, وہ رکتا نہیں ہے. انہیں اپنے اس نصیب میں سے حصہ مل جائے گا. حتیٰ اذا جاءتم رسلنا, ہاں پھر جب ہمارے فرشتادے ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے ان کے پاس آ جائیں گے, یتوفونہم ان کو قبض کرنے کے لیے, قالوا اینما کنتم تدعون من دون اللہ, تو وہ کہیں گے کہاں ہیں وہ جن کو آپ پکارا کرتے تھے اللہ کے سوا, جن کو دنڈوت کرتے تھے اور جن کے سامنے تک متھے ٹیکتے تھے اور جن سے دعائیں کرتے تھے, گڑ گڑاتے تھے. قالوا ضلوا عنا, وہ کہیں گے وہ سب گم ہو گئے, ہوا ہو گئے, ہمارے ہم سے سب جاتے رہے. ضلوا عنا وشہدوا علی انفسہم انہم کانوا کافرین, اور وہ خود اپنے خلاف یہ گواہی دیں گے کہ واقعتاً ہم تھے ناشکرے, ہم نے کفر کی روش اختیار کی. قالت قلوا فی امم قد خلت من قبلکم من الجن والانس, کہا جائے گا کہ اچھا داخل ہو جاؤ ان امتوں میں جو تم سے پہلے گزر چکی ہیں جنوں اور انسانوں میں سے, نار میں, آگ میں. یعنی ایک قوم کا حساب ہوتا جائے گا اور وہ جہنم کے اندر جھونکے جاتے رہیں گے. پہلی نسل گئی, پھر اس کے بعد دوسری آئی, دوسری گئی, تیسری آئی. اب ان میں ایک مکالمہ ہوگا. رائے بات ہے جو پہلے گئے تھے وہ تھے بزرگ, بڑے تھے, لیڈر تھے, یا یہ کہ وہ پچھلی نسل تھی جنہوں نے بدعات شروع کی تھی, خرافات کا آغاز کیا تھا. یہ بعد میں آنے والے ان پر لعنت کریں گے کہ تم نے ہمیں مروایا, تمہاری وجہ سے ہم بھی برباد ہو کر یہاں آئے ہیں, تو تمہیں دوہرا عذاب ملنا چاہیے. لیکن یہ کہ وہاں وہ کہیں گے کہ نہیں, ہم جیسے ہم گمراہ تھے ویسے انہوں نے تمہیں گمراہ کیا. تو یہ مکالمہ ہوگا. اور یہ نوٹ کر لیجئے, یہ جو میں نے عرض کیا تھا کہ اس سورہ مبارکہ میں ایام اللہ جو ہے یہ اس کا مین تھیم ہے. تو ایام اللہ کو یوں سمجھیے کہ ایک تو انسانی تخلیق کے اعتبار سے, ایک تو وہ ازل ہے جبکہ آدم کی تخلیق ہوئی, قصہ آدم و ابلیس ہوا, یہاں سے تو ہمارا وہ وقت جو ہے وہ شروع ہوتا ہے. اور جنت اور دوزخ میں پہنچ کر گویا کہ وہ ایک دور ختم ہوتا ہے, وہ آخری بات ہے. یہ ہے انتہا اور ابتدا. اس کے مابین ہے کہ جو انبیاء آئے, رسول آئے, ان کی داستانیں ہیں, ان کے حالات ہیں, ان کے واقعات ہیں, قوم نوح اور قوم ہود اور قوم صالح. تو یہ یہاں پر ایسا کیا گیا کہ پہلے وہ تخلیق کا مرحلہ آدم کا, اور وہ قصہ آدم ابلیس آ گیا اول. اب جو جہنم کا اور جنت کا تذکرہ آ رہا ہے اور ان کی آپس کی گفتگویں ہوں گی, اور کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے نہ جہنم میں ابھی گئے ہوں گے نہ جنت میں داخلہ ملا ہوگا, درمیان میں کہیں ہوں گے, صاحب اعراف ہوں گے, اصحاب اعراف, تو ان کا مکالمہ آ رہا ہے. یہ دونوں بگننگ اور اینڈ دکھا کر اور پھر سلسلہ شروع ہوگا انبیاء کرام اور رسولوں کے حالات کا. قالت خلوفی امم قد خلت من قبلکم, داخل ہو جاؤ انہی قوموں میں, انہی نسلوں میں جو تم سے پہلے داخل ہو چکی ہیں. من الجن والانس فی النار, جنات بھی اور انسان بھی آگ میں. کلما دخلت امت لعنت اختہا, جب بھی کوئی امت داخل ہوگی تو وہ دوسری امت کو لعنت کرے گی. حتی اذا دارکوا فیہا جمیعا, اور جب وہ سب کے سب اس میں گر چکیں گی, تمام کی تمام نسلیں اور امتیں, قالت اخراہم لاولاہم, تو بعد میں آنے والی کہے گی پہلی نسل سے, ربنا ہؤلاء اضلونا, اے اللہ ان بدبختوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا. دنیا میں تو کہتے تھے کہ ہمارے آباء و اجداد ہیں, ہمارے اسلاف ہیں, ان کی ریتیں ہیں, ان کی روایتیں ہیں, ان کی چیزیں ہیں, کیسے چھیڑ دیں. لیکن یہاں پر کیا ہوگا, ربنا ہؤلاء اضلونا, ان لوگوں نے ہمیں برباد کیا, انہوں نے ہمیں گمراہ کیا. فآتہم عذابا ضعفا من النار, تو انہیں تو دگنا عذاب دے آگ میں سے. قال لکل ضعف, اللہ فرمائے گا نہیں سب کے لیے دگنا ہے, جیسے یہ تم کو گمراہ کر کے آئے تھے تم بھی اپنے بعد والوں کو گمراہ کر کے آئے ہو. تو یہ تو گویا کہ سلسلہ چل رہا ہے. تو اس لیے یہ کہ وہ تو ہر ایک کوئی سوچنا چاہیے تھا کہ اپنی عقل سے کام لیتا, ہم نے تمہیں عقل دی تھی, شعور دیا تھا, کیوں تم تقلید اعمى کے اندر مبتلا رہے. آبا و اجداد کی تقلید ہو رہی ہے, اپنے لیڈروں کی تقلید ہو رہی ہے, تو یہ تقلید اعمى کے لیے تمہیں میں نے آنکھیں دی تھی, تمہیں کان دیے تھے, تمہیں میں نے عقل دی تھی, تمہیں نیکی اور بدی کا شعور دیا تھا. ہر شخص جو ہے وہ ذمہ دار ہے. قال لكل ضعف, اللہ فرمائے گا سب کے لیے دوہرا ہے, ولکن لا تعلمون, لیکن تمہیں اس کا علم نہیں ہے. وقالت اولاہم لاخراہم, اب وہ کہیں گے پچھلے جو ہیں جو پہلے والے تھے بعد میں آنے والوں کو, فما کان علکم علینا من فضل, دیکھو نا نہیں نا تمہیں کوئی ہم پر کوئی فضیلت حاصل نہیں ہو سکی,
तुमने खामखा हम पर लानत की लेकिन उसे क्या हासिल तुम्हें क्या हुआ। मां कान लकुम अलैना मिन फज़ूकुल अज़ाब बिमा कुंतुम तकसिबून, और अब चखो मजाक अब अज़ाब का अपनी करतूतों के बाइस।